بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ پاکستانی کلچر کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے یہاں پہ پاکستانی کلچرل ڈریسز اور اسٹارٹنگ میں یہ خوبصورت سی پوٹری. پوٹری کے بعد اسٹارٹنگ میں آپ کو ایک بڑی وال ملے گی جس میں خان پور کو دکھایا جا رہا ہے کہ بھی کی گندھارا سولائزیشن کو, اور لیفٹ سائڈ کے اوپر آپ کو تمام سولائزیشن جو کہ پاکستان میں شروع سے چل رہی تھی تب سے اسٹارٹ کیا گیا ہے, اور یہ پوری ٹائم لائن آف ہسٹری ہے جو کہ مہاگڑھ سے لے کے گندھارا سولائزیشن, انڈس سولائزیشن اور اس کے بعد فاتح سندھ, مغل امپائر اور مغل امپائر سے ہوتی ہوئی برٹش رول, برٹش رول کے بعد تحریک پاکستان. اور یہ بہت ہی خوبصورت مغل امپائر اور لاہور کا خوبصورت بلکہ ہرن مینار کا یہ ایریا ہے, بہت ہی رچ اور بڑی رچ کلچر کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ یہاں پہ ریپرزینٹ کیا گیا ہے. چھوٹے چھوٹے پوئٹری, چھوٹی چھوٹی وہ چیزیں جو کہ کہیں پہ گندھارا سولائزیشن میں برآمد ہوئی اور ان کے ماڈلز بنا کے یہاں پہ ریپرزینٹ کیے گئے ہیں. ہمارے پاس ایک پیسز آتا ہے جس کو رائٹ سائڈ پہ چھوٹے چھوٹے شیشوں سے بڑی خوبصورتی سے سجایا گیا ہے, اور لیفٹ سائڈ کے اوپر وہ پینٹنگز ہیں جن میں مغل رول کو دکھایا گیا ہے. اور اسی پیسز کے بعد یہیں سے وہ لک اور وہ احساس شروع ہوتا ہے جو کہ آپ کو لے جاتا ہے پرانے مغل رول میں, کیونکہ بالکل سامنے موجود ہے شیش محل کا ایک عکس اور آپ کے رائٹ اور لیفٹ کے اوپر مغل والز. نیکسٹ پیسج میں انٹر ہوں تو ہمارے سامنے بہت خوبصورت سی لکڑی کی بنی ہوئی ایک ایسی کشیدہ کاری کی گئی خوبصورتی کے ساتھ وہ کشتی جس کا ایک ماڈل بنایا گیا, اور یہ اسی فیملی کے کسی ممبر کو ڈھونڈ کے نکالا بہت مشکل سے, جو فیملیز کبھی ہمارے ریجن کے اوپر راج کیا کرتی تھی سمندروں کے اوپر کشتیاں بنانے کی صورت میں. تو یہ بہت ہی خوبصورت وہاں پہ ایک کشتی موجود ہے بیک گراؤنڈ میں اسکرینس کے اوپر, ناردرن ایریاز کو بڑی خوبصورتی سے پریزنٹ کیا گیا ہے. آپ لوگ اس پیویلین سے گزرتے ہیں تو یہاں پہ ایک بہت ہی خوبصورت سا پیسج بنایا گیا ہے جہاں پہ آپ کے ناردرن ایریاز کے کلچر کو پریزنٹ کیا گیا ہے ہنزا کے لوگوں کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ. اور اس کے بعد جو نیکسٹ پیکج اسٹارٹ ہوتا ہے بالکل سینٹرلائز پیکج ہے جس میں دونوں سائڈس آپ کو بلیک نظر آئیں گی, لیکن بالکل سینٹر میں ایک اتنی خوبصورت اور اوپر کپڑے کی ایک فال بنا کے آپ کو صوفیزم کو پریزنٹ کیا گیا ہے. ساتھ ہی جب نیکسٹ پیسج میں انٹر ہوتے ہیں بہت خوبصورتی کے ساتھ یہاں پہ بھی اسی کلچر کو مزید اور زیادہ پروموٹ کر کے آگے دکھایا گیا ہے, اور یہاں پہ بھی وہی صوفیزم اور ہمارے وہ رنگ جو کہ آپ کو ملتے ہیں مختلف عرصوں پہ, تہواروں پہ, شادیوں پہ,
پاکستان کے ناردرن ایریاز میں بھی، پنجاب میں بھی، اور یہ کلچر آپ پورے پاکستان کے ریجن میں دیکھ سکتے ہیں، بہت خوبصورتی سے پریزنٹ کیا گیا جانے والا یہ کلچر. اس کے ساتھ ساتھ ہماری رچ ٹیکسچرل موٹیوز، فلورل ٹیکسچرل موٹیوز کے ساتھ ایک وال پینل اور بالکل سامنے موجود وہ بروکے جو کہ مغلیہ دور میں اور اب تک یوز ہو رہے ہیں. اس کے ساتھ بڑی خوبصورتی سے میٹل ورک اور ایک ایسا خوبصورت پیسج. فریش لک کے ساتھ وہی کلرز بکھیرتی بلڈنگ کہ وہ چیزیں آپ کے سامنے موجود ہیں. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت سارے ٹورسٹ یہاں پہ اپنی پکچرز ان رنگوں کے ساتھ لیے رہتے ہیں، اور جو بھی یہاں سے گزرتا ہے ایکسپو سے وہ ان رنگوں کو اپنی زندگی میں شامل کیے بغیر نہیں رہ سکتا. نیکسٹ موو ہوتے ہی ایک نیا ہال ہے جہاں پہ انجینئرنگ، آرکیٹیکچرل اسٹڈیز سے ریلیٹڈ چیزیں دکھائی جاتی ہیں. پاکستانی یوتھ کو ریپرزینٹ کیا گیا ہے یہاں پہ بہت ہی خوبصورتی. ایروسپیس ٹیکنالوجیز کے پریزنٹیشن، جس کے ساتھ ساتھ ایگریکلچرل لینڈ ہونے کے ساتھ ہمارے وہ مارلز اور یہاں پہ موجود ایسی خوبصورت اسکرینز کہ جن پہ ہر فرد اپنا پیغام، محبت اور وہ رنگ جو کہ یہاں سے حاصل کر رہا ہے اس کو یہاں پہ ان رنگوں میں ڈال دیتا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ سلیکٹ کریں گے آپ کو کلر آپشن آئے گی، کلر آپشن کے بعد کلر آپشن کو آپ پک کریں گے اور پھر آپ اس کے اکارڈنگلی کچھ بھی یہاں پہ لکھ سکتے ہیں. اور اس چیز کو بچے بہت مزے سے انجوائے کر رہے ہیں. بہت ہی خوبصورت پیویلین جو کہ پیویلین ٹری کے نام سے جانا جاتا ہے، اور یہ منصوبہ ہے آپ کو پتہ ہے ہمارے وزیر اعظم کا پیویلین ٹری پروجیکٹ ہے، اور یہاں پہ بہت ہی خوبصورت بیمبو لگائے گئے ہیں اوپر اور ان کے اندر سے گرین کلر کی نکلتی یہ روشنیاں لیزر لائٹ. ہر لائٹ ایک برڈ کے ساتھ منسوب ہے. جیسے جیسے میں ان لائٹس میں سے پاس کرتا چلا جاؤں گا آپ کو برڈس کی آواز آتی چلی جائے گی. اور یہ اتنی خوبصورت آوازیں ہیں، اتنا خوبصورت ایک ایٹماسفیئر ہے کہ داخلے میں لگتا ہے کہ آپ ایک کسی گھنے جنگل میں سے گزر رہے ہیں، اور اس جنگل میں تمام پرندے آپ کو مخاطب کیے محبت بھرے وہ پیغام دے رہے ہیں جو کہ ہمارا کلچر سب کو دیتا ہے.
جیسے ہی اس پیسے سے آپ باہر نکلیں گے تو آپ کو ملے گی ہماری شاپ, ہماری وہ ٹریڈیشنل چیزیں جو کہ ٹورسٹ خرید سکتے ہیں اور خرید رہے ہیں. ایگزٹ کی طرف جانے لگے تو آپ کو وال کے اوپر لگی ہوئی محنت کشوں کے وہ پکچرز, وہ رنگ پاکستان کا محنت کا طبقہ سب روز محنت کر کے اپنے ملک کی ترقی میں اہم رول پلے کر رہا ہے, اس رنگ کو بھی ریپرزینٹ کیا گیا ہے. یہاں پہ موجود ایک ایسی اسکرین جہاں پہ اپنے فٹ پرنٹس اپنے رکھنے ہیں اور فٹ پرنٹس رکھنے کے بعد آپ یہاں پہ کھڑے ہوں گے اور یہاں پہ آپ جان سکیں گے بزنس, ہیرن ٹریئر یا ایڈونچر, جو بھی چیز آپ جاننا چاہتے ہیں میں آپ کے صرف یہاں پہ کھڑا ہوا ہے. اور کھڑا ہونے کے علاوہ آپ کو یہاں سے بلاک اٹھانا ہے اور اس بلاک کو آپ کو اس میں انسرٹ کر دینا ہے. اس کے ساتھ ایگزٹ سے ہی پہلے یہاں پہ ایک بہت رچ کوزین پاکستان کوزین کے ایک ڈھابا کے نام سے ریسٹورنٹ متعارف کروایا گیا ہے جہاں پہ صرف پاکستانی نہیں بلکہ انڈینز کا بھی بہت رش ہے اور اس کے ساتھ ساتھ دوسرے ٹورسٹ بھی اس ریسٹورنٹ میں ہم آبت موجود ہیں پاکستانی کھانوں کے ذائقے سے لطف اندوز ہونے کے لیے.